ابي طالب رضي الله تعالى عنهما رضي الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا جب نصف شعبان کی رات ہو جب نصف شعبان کی رات ہو نصف شعبان یعنی شعبان کی 15ویں شب شعبان کی 15ویں شب یعنی جس کو اہل سنت والجماعت شب برات کہتے ہیں جس کو شب برات کہتے ہیں یہ لیلۃ البرات کہا جاتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نصف شعبان کی رات ہو اس رات میں قیام کرو اور اس کے دن میں روزہ رکھو چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی اس رات میں غروب شمس سے آسمان دنیا کی طرف نازل ہوتا ہے پس فرماتا ہے سنو الا من مستغفر فاغفر له رب الجلال یہ اعلان فرماتا ہے ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا میں اس کی بخشش کر دوں گا میں اس کی مغفرت کر دوں گا الا من مسترزق فارزقه ہے کوئی رزق طلب کرنے والا میں اس کو رزق عطا کروں گا الا من مبتل فاعافيه ہے کوئی مصیبت زدہ میں اس کی مصیبت کو دور کر دوں گا الا كذا وكذا الا كذا وكذا الغرض حضور نے فرمایا ایسے ہی اعلان ہوتے رہتا ہے طلوع فجر